ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी आपने जो थंबनेल देखते ही जान गए होंगे कि मौजू किसके मातहत होने वाली है। मौजू था इल्म गैब के बारे में। ये बड़ा मशहूर और मारूफ मुफ्ती है और किसी से बात नहीं करता। जब ये जान जाता है कि अहले सुन्नत वल जमात बात कर रहे हैं तो ये वहाबी देवबंदी फ़ोन काट करके भाग जाता है। काफ़ी लोगों ने इसको फ़ोन लगाने की पूरी कोशिश की, मगर बस जैसे कोई मसला पूछो अहले सुन्नत का इख्तलाफी, वैसे फ़ोन काट देता है। ये जानता है कि अहले सुन्नत के सामने हम लोगों की औकात क्या है देवबंदियों की, इस वजह से ये फ़ोन काट देता है। तो मैंने इससे मसले मसाइल पूछने के लिए और सिर्फ इसको टॉपिक पे लाने के लिए ताकि ये राज़ी हो जाए, इस वजह से पूछा। और ताकि जो है लोगों को ये बात पता चले कि देखिए इनकी जो है फतवे क्या होते हैं, इनके बड़ों ने जो फतवे दिए हैं, आपके जदीद के उलमा के फतवे क्या हैं। तो इल्म गैब के ताल्लुक़ से बात हुई तो उसने कहा इल्म गैब मानते ही नहीं, जो माने वो शिरक हो जाता है किसी मखलूक के लिए। और फिर हम लोगों ने इसके घर से भी साबित किया कि इल्म गैब बाता इलाही हासिल है। तो ये कहने लगा ऐसा है ही नहीं, ऐसा है ही नहीं। आप स्क्रीन पर मुलाज़ा भी फरमाएंगे कि इल्म गैब बाता इलाही हासिल है। अशरफ अली थानवी का कॉल भी आपको दिखाया जाएगा और रशीद अहमद गंगोई का फतवा भी दिखाया जाएगा जिसमें वो शिरक उसने करार दिया है। तो पता क्या चला, आपस में दस्तों की रिपा है। अब जितने जदीद के उलमा है वो सब अपने अकाबिर के ख़िलाफ़ है, मगर अपने अकाबिर के ऊपर कुफ्र का फतवा क्यों नहीं लगाते हैं? इस वजह से नहीं लगाते हैं कि अगर लगाएंगे तो पूरी देवबंदियत मुट जाएंगी। इनसे देवबंदियों का तशख़्ख़ुस है, यही नहीं रह जाएंगे तो देवबंदी क्या बचेंगे। इस वजह से ये जो है इस तरह की दोगली पॉलिसी कर रहे हैं। तो हम लोगों ने इनको पकड़ने के बाद इनके मुंह से उगलाया। उगलने के बाद ये इस तरह फ़ोन काट कर भाग जाते हैं। आप देखेंगे तो आपको हंसी भी आएगी, जैसे मुझे हंसी आई थी। और इल्म गैब का जो मसला है वो आज भी लोग कुफ्र शिरक के फतवे लगाते हैं, मगर अपने बड़ों को उलमा के फतवे नहीं देखते हैं और जदीद का नहीं देखते हैं कि उनका क्या फतवा और नज़रिया है। तो अहले सुन्नत से बात करने के लिए इन लोगों को अभी ज़िक्र और ताकत की ज़रूरत है, मगर वो कभी नहीं होगा। यही सवाद आज़म है, यही जन्नत का रास्ता है और यही हक़ की पहचान है। और अब आगे ऑडियो सुने इंशाल्लाह, तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा होगा। उस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो है ग्रुप जो है व्हाट्सएप के ग्रुप में इसको सेंड किया करें ताकि लोग भी जानें। ठीक है। हेलो, हाँ, कौन बोल रहे हैं भाई? नाम बताओ। मोहम्मद अरशद है, मैं हजरत यूपी से बोल रहा हूँ, जिला बहराइच से। किसको लगाया है? जी आपको लगाया है सर। सलाम ने कलाम, कौन है आप? नाम बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम। अरे कहने से कौन सलाम है? क्या जी बोलो, क्या बात है? जी हजरत एक जो है हमारे दोस्त ने जी हमारे मिलने वाले ने नंबर दिया था कि मुफ्ती साहब से रहनुमाई कर ले हजरत। हाँ, तो उससे आपसे रहनुमाई करनी थी हजरत। क्या मसले है? जैसे हजरत क्या नाम है, जैसे बीवी जो बीवी होती है हजरत, माजरत के साथ। हेलो, हाँ बोलो ना भाई। जैसे जो बीवी होती है हजरत, तो जैसे कि कभी कभी दिल नहीं करा करता है किसी का और पास जाने से, और वो कभी कभी मूड में आ जाती हैं, वो कहती हैं कि नहीं मतलब हो जाओ, थक हार के आता है आदमी, दो तीन बार ऐसे हो जाता है। तो ऐसे करने से हजरत कोई गुनाह तो नहीं मिलेगा? क्या खकार के समझ में नहीं आ रहा, क्या बोल रहे हो आप? मतलब हजरत ये है कि बीवी कहती पास आने के लिए, हम बिस्तर होने के लिए, हाँ और कभी कभी मर्द का दिल नहीं करता है इस बारे में। हाँ, तो जो है मर्द मना कर देता है कि अभी नहीं चाहिए। अच्छा, फिर दूसरे दिन कहा करती है तो नाराज हो जाती है। तो इससे कुछ गुनाह उना तो नहीं मिलता हजरत? एक दूसरे का ख्याल रखना जरूरी है। जी, एक दूसरे का ख्याल रखना जरूरी है। अच्छा, वैसे ही अगर हजरत थके हारे हो, ना कर पाए हो 2-3 दिन, तो उसमें अरे भाई वो तो कंडीशन के ऊपर है, लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें सारी बातें आ गई। जी एक दूसरे का ख्याल हर हाल में रखना है। अच्छा, माशाल्लाह हजरत, रखना है। तो हजरत मतलब ये अच्छा, ये भी मसला है हजरत। जैसे कि अब
کبھی کبھی یہ بعض اوقات ہو جاتا ہے، مگر آپ نے جو فرمایا ہے وہ ٹھیک ہے. میں نے بھی ایک مفتی صاحب سے پوچھا تھا، کہا تھا اگر نہ ہوا کرے تو مان جایا کرو. وہ ٹھیک ہے لیکن ایسا ہوتا نہیں عام طور پہ. اچھا اچھا. ہاں لیکن ایک دوسرے کا خیال فرض ہے. اچھا. اور حضرت ایک مسئلہ اور تھا حضرت کہ مطلب یہ آج کل ٹی وی پہ اور موبائل پہ بہت زیادہ جو ہے، خاص کر جو ہے بیویاں اور جو ہے ہیں جو تعلیم یافتہ ہوتی ہیں، جیسے عالمہ جو ہوتی ہیں، تو اس کے اوپر ایک جو ہے مفتی صاحب کا بیان دیکھ موبائل پہ دیکھ رہی تھی تو کان میں لیڈ ہمیں بھی لگا دی انہوں نے. تو انہوں نے جو ہے کیا نام ہے دیکھا تو اس پہ ایک عالم صاحب تھے، کوئی پاکستان کے تھے، تو اس میں جو ہے غیب کے بارے میں جو ہے سوال کر رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے یہ غیب دیا، ذرے ذرے کا دیا. ہم تو اپنے نبی کے غلام ہیں، ہم تو وہ ساری صفتیں مانتے ہیں جو تمام انبیاء میں تھیں، یکجا محمد رسول اللہ میں کر دی گئی ہیں. تو ہماری بیوی ان سے بہت متاثر ہے حضرت. انہوں نے غلط کہا. جی انہوں نے غلط کہا ہے. اچھا. ہم نے توسل کے مضمون میں بات لکھ دی ہے. جی. جو مضامین ہم لکھتے ہیں اس میں بات لکھ دی ہے، دلائل کے ساتھ لکھی ہے، بخاری مسلم کے ساتھ لکھی ہے، پیج نمبر کے ساتھ لکھا ہے. جی توسل نہیں حضرت علم غیب کے بارے میں. ارے بھائی اسی میں یہ بھی پوری بات آ گئی ہے اس میں. تو اس میں کیا ہے حضرت، کیوں نہیں ماننا چاہیے حضرت؟ یہ بھی جیسا خلاصہ ڈال دیجئے تاکہ اس کو سمجھایا جائے. اس کو ہمشیرہ کو اپنی بھائی اپنا کام ہے بات کا پہنچا دینا اور ہدایت کا دینا، یہ اللہ کے قبضے میں ہے. اور وہ جو ہے کچھ جو ہے اہل سنت سے جو ہے وابستگی زیادہ رکھتی ہیں اور پڑھی لکھی بھی ہیں، تھوڑی اہل سنت سے وابستگی زیادہ رکھتی ہیں اور ان کی زیادہ تر تقریر ہوتی ہے، ان متاثر ہوتی ہیں ان سے. نہیں آپ حافظ ہو کیا ہو، مولوی ہو یا کچھ بھی نہیں حضرت حافظ نہیں ہوں میں. کیا ہو پھر؟ یہ حضرت جو ہے عام آدمی ہوں. عام آدمی جی. اہل سنت کسے کہتے ہیں معلوم ہے آپ کو؟ جی. کس کو کہتے ہیں؟ جو سنت پر چلنے والا حضرت. اہل سنت والجماعت بولا کرو پوری بات. اچھا اہل سنت والجماعت. خالی اہل سنت نہیں. جی. اہل سنت والجماعت. جی. یہ ترجمہ ہے ما انا علیہ واصحابی کا، یہ حدیث ہے. جی. جی. اسی کا ترجمہ یہ ہے اہل سنت والجماعت. جی. تو حضرت یہ حضرت انہوں نے ایک واقعہ اس میں بتایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا غیب والا بڑا جو ہے اس میں وہ واقعہ بتایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا تمہارا باپ جہنم میں ہے، تم فلاں تم فلاں تم فلاں، ابو جہل کل مرے گا. بخاری شریف کی حدیث سے انہوں نے ریفرنس دیا اور نشان بنا. اس کو غیب نہیں کہتے بھائی، جی. اس کو اللہ کی طرف سے وہی کہتے ہیں اس کو. جی وہی کہتے ہیں. ہاں غیب نہیں کہیں گے اس کو. غیب وہ ہے جو کبھی کسی پہ کھلے ہی نہیں سوائے اللہ کے. اچھا. ہاں سوائے اللہ کے کسی پہ کبھی نہیں کھلے، وہ ہے غیب. تو اللہ کے سوا اگر کسی مخلوق پر مانا جائے حضرت تو اس کے اوپر کیا مسئلہ؟ وہی بولیں گے، کرامت بولیں گے اور کچھ نہیں بولیں گے، الہام بولیں گے. اچھا الہام بولیں گے. اگر یہ کہتا ہے علم غیب نبی نبی کے ساتھ ہے تو وہی بولیں گے. جی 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 وہی تو حضرت. اگر کوئی علم غیب کہے کہ نبی کو عطا ہے اللہ کی عطا سے، نہیں غلط، 100% غلط. اچھا تو اس کے اوپر حضرت یہی حکم لگے گا جو رشید احمد گنگوئی صاحب نے لگایا تھا نا. وہ ارے نام کیوں لے تو یہ تو کھلی کتاب ہے. جی. شخصیت سے دین کو مت جوڑو. تمہارا لوکیشن بھی کہیں اور ہی جا رہی ہے، میں سمجھ رہا ہوں. نہیں حضرت وہاں لوکیشن میرا نہیں ہے ارے اصل میں. بھائی کسی شخصیت سے دین کو نہیں جوڑا جائے گا. دین وہ ہے جو اللہ کے نبی لے کے آئے ہیں، تو قرآن و حدیث میں آگے ہے نہ پیچھے ہے. یہ قرآن و حدیث میں شخصیت سے کوئی بات مت جوڑو. اچھا جو ہے سو ہے، جو نہیں ہے سو نہیں ہے. اچھا اچھا. تو جو عالم الغیب نبی کو مانے گا اس کا ایمان ختم ہو گیا. وسیلہ فتویٰ ہے اس کے لیے. غیب اللہ کے علاوہ غیب تو غیب ہے بھائی. جی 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 بہت عمدہ بات کھل حضرت. گئی کسی نبی پہ یا اللہ والوں پہ، ولی پہ، اللہ کے جو نیک بندے ہیں، ہستیاں ہیں، وہ غیب ہی نہیں رہا. پھر وہ جی غیب وہ ہے جو کبھی کسی پہ کھلے ہی نہیں، وہ اللہ کا راز ہے. اچھا حضرت جو ہے ابھی پرسوں یہ بات یاد رکھ لو. جی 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 غیب ہے جو غیب ہے، جی جو کسی بشر سے، مخلوق سے کبھی وہ آیا نہیں ہو سکتے. ہاں ہاں حضرت پرسوں جمعہ تھا نا. جو ظاہر ہو جائے وہ غیب نہیں ہے. جی حضرت پرسوں جمعہ تھا حضرت. تو مسجد میں جب وضو کرنے جاتے تھے حضرت. ہلو بولو. تو مسجد میں وضو کرنے جاتے ہیں تو اکثر آپ دیکھتے ہیں بینر لگا ہوتا ہے حضرت وضو کا طریقہ
تو حضرت ایک اس میں مضامین یہ لکھا تھا اور میں نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ وہ علامہ کا معلم تکن تعلم، اے محبوب جو آپ نہیں جانتے تھے آپ کو سکھا دیا. اس کی جو ہے تفسیر کے اندر علامہ خازم رحم اللہ فرماتے ہیں وہ علامہ کا من علم الغیب معلم تکن تعلم، اے محبوب ہم نے آپ کو علم غیب سکھا دیا. اور حضرت آپ نے کہا کہ کسی کو غیب عطا نہیں ہے تو وہ تو مشرک ہو جائے گا، کافر ہو جائے گا. نہیں ہے جی حضرت اس پہ تفسیر میں وہ علامہ کا من علم الغیب معلم تکن تعلم، علم بھی ہے غیب بھی ہے. نہیں ہو ہی نہیں سکتا. یہ تفسیر جس نے کی ہے غلط کی ہے. یہ تفسیر خازم علامہ جو ہے اسماعیل حقی رحم اللہ سے 750 سال پہلے کے بزرگ. تعلیم کس کو کہتے ہیں؟ جی سکھانا. جی تو اللہ کی عطا ہی سے تو انہوں نے لکھا ہے کہ اللہ کی عطا سے اللہ نے بتا دیا. غلط جا رہا ہو تم. لائن الگ ہے تمہاری. نہیں حضرت لائن نہیں ہے، میں حکایت اولیاء پڑھ رہا تھا. غلط جا رہے ہو. حکایت حضرت اولیاء پڑھ رہا تھا اس میں. سکھانا جی دینا نہیں کہتے. تعلیم کے معنی دینا نہیں ہے، عطا نہیں ہے. جو نہیں سیکھا جو ان پڑھ ہے اس کو سکھانا، علم دینا. ان پڑھ کون حضرت؟ کیسے جوڑ دیں گے؟ ان پڑھ کون؟ ارے کوئی بھی ہو جو ان پڑھ کو سکھاتے ہیں ان کو تعلیم دینا کہتے ہیں. تعلیم کا مطلب سکھانا دینا. حضرت قرآن میں وہ جو ہے عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احد الا من ارتضی من رسول. کچھ نہیں ہے. آپ غلط بول رہے ہو، غلط جا رہے ہو حضرت. اچھا چلیے چھوڑیے حضرت اس کو. حضرت ارواح ثلاثہ پڑھ رہا تھا.